میں امام علی مقام کی بارگاہ میں اپنی محبت کا نذرانہ پیش کرنے لگا ہوں اور دعا کرتا ہوں یا اللہ جو تیرے حسین کے نام پر جو تیرے حسین کے ذکر پر سبحان اللہ کے لیے سنائے رکھ لے کل حشر کے میدان میں چاہے جتنا بھی میرے جیسا گناہگار ہو تو مولا حسین کے سب کے اس کے گناہوں کو نہ دیکھنا مگر نسبت حسین کے دیکھ کے اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرنا کہ مسجد نبوی ہے مسجد نبوی میں ایک نماز ادا کرنے کی 50,000 نمازیں ادا کرنے کے برابر ثواب ہے مسجد نبوی ہے حضور تیرے اور میرا کریم آقا مصلی امام نے نماز پڑھا رہے ہیں اور اسی عالم میں حسین والا حسین جنگا حسین سونا گھر سے تشریف لا رہے ہیں نانے لگتا لگتا صفا چیتے اس کے ساتھ ہی آپ کی خوبصورت سنات